अस्सलाम वालेकुम काश्तकार भाइयों, बिन्यामिन शौकत एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। हाई कोर्ट की तरफ से गंदम के काश्तकारों के लिए बड़ी अच्छी खबर आई है। मैंने कहा आप दोस्तों से शेयर करूं। काफ़ी परेशान है गंदम के काश्तकार, होना भी चाहिए। रेट बहुत कम है, मायूस कुन है, ना होने के बराबर है। और अब काश्तकार अपने आप को यकीनन कोस रहे होंगे कि हम गंदम काश्त ना करते। आप दोस्तों को याद होगा कि हमने जब गंदम काश्त हो रही थी तो उस वक्त मैंने स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करके आपको बताया था कि पाकिस्तान में इतनी गंदम मौजूद है, लिहाजा आप अगर 10 एकड़ लगाने का प्लान कर रहे हैं तो 5 एकड़ पे आ जाएं, 100 एकड़ का कर रहे हैं तो 50 एकड़ पे आ जाएं, यानी 50% कट कर दें तो ऑटोमेटिकली आपकी प्रोडक्ट का रेट अच्छा हो जाएगा। डिमांड एंड सप्लाई फार्मूला काम करेगा। लेकिन कल मैं सियालकोट में था, आप यकीन करें कि ऐसे लग रहा है जैसे गंदम के अलावा कोई फसल है ही नहीं। सर्दियों में हर जगह पे गंदम लगी हुई है। जनूबी पंजाब की तरफ चले जाएं गंदम लगी हुई है, सिंध की तरफ चले जाएं गंदम लगी हुई है, सेंट्रल पंजाब में गंदम लगी हुई है। बहरहाल कसूर काश्तकार भाइयों अपना भी है। हमें सोच समझ के काम करना चाहिए। हम नहीं सोचते समझते, हम ब्लाइंडली कल्टीवेट कर देते हैं हर चीज़। बहरहाल वो जो होना था वो हो चुका। अब मसला ये है कि ये केस पहुंच चुका है लाहौर हाई कोर्ट में, और जज साहब हैं सुल्तान तनवीर अहमद साहब, इंतहाई मोहतरम और सीनियर जज हैं। तो इन्होंने जो सरकारी वकील था उससे पूछा कि आप लोगों ने कैंपेन की थी कि गंदम लगाएं। सीएम साहिबा ने ये स्टेटमेंट दी थी पब्लिक में और मीडिया पे भी चली थी कि आप गंदम लगाएं, आपको नुकसान नहीं होगा। तो अब काश्तकार को नुकसान हो रहा है तो अब गंदम गंदम हुकूमत क्यों नहीं खरीद रही। तो उसके ऊपर वकील साहब के साथ उनकी जो टीम थी, ये किसी के पास इस चीज़ का जवाब नहीं था। तो फिर जज साहब ने दोबारा उनको कहा कि क्या आपको नहीं लगता कि ये मिडिल मैन के रहमो करम पे छोड़ दिया गया है गंदम के काश्तकार को। हुकूमत का काम था प्लानिंग करना, और गंदम अगर लगवाई है काश्तकारों से कह के लगवाई है, ये एक जिम्मेदारी थी। और इसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊं कि जो हमारे राना तनवीर हुसैन साहब हैं, ये एक मीटिंग में एक्सेप्ट कर चुके हैं कि काश्तकारों को 500 रुपये फी मन नुकसान हो रहा है, जबकि नुकसान 1000 से 1500 रुपये है। लेकिन मैं कहता हूं कि चलो 500 भी अगर हो रहा है तो हुकूमत ने एक्सेप्ट किया है कि 500 रुपये का नुकसान हो रहा है, और अगर कोई 50 मन किसी की गंदम है तो वो ऑटोमेटिकली उसका नुकसान 50 मन के साथ 50,000 पे चला गया। तो काश्तकार भाइयों, ये बड़ा स्ट्रॉन्ग केस है और जज साहब ने बड़े वैलिड पॉइंट्स उठाए हैं। मैं दुआ करता हूँ कि सुल्तान तनवीर अहमद साहब इस केस में अल्लाह इनके दिल में रहम डाले, ये थोड़ा इन डेप्थ जाएं। जज साहब, मैं प्रैक्टिकल फार्मर हूँ, मैं खुद कंसल्टेंसी करता हूँ, मैं खुद 10 फार्म्स पे मैंने गंदम लगाई है। यकीन करें 3,000 रुपये फी मन से कम किसी सूरत कॉस्ट नहीं आती। ये अखराजात हैं जो मैं आपको 3,000 रुपये बता रहा हूँ, इससे मुश्किल से जो काश्तकार है वो अपने अखराजात पूरे करता है अगर 3,000 रुपये फी मन पे गंदम फरोख्त हो। हमारे पास कैलकुलेशंस हैं, एक एक चीज़ की कैलकुलेशन है। ये टाइम शॉर्ट होने की वजह से मैं आपको एक लमसम फिगर बता रहा हूँ। तो इससे कम, 3 से कम अगर किसान की गंदम बिके तो उसको सरासर नुकसान है। आप इसको इन्वेस्टिगेट कर लीजिए, हम डॉक्यूमेंट्स लेके आपके पास आ जाते हैं, आप हमें बुला लीजिए। किसी सूरत में इसका ऐसा फैसला करें कि तारीख में किसान आपको किंग के तौर पे जानेंगे। यकीन करें काश्तकारों के घर में इस वक्त फाके हैं। काश्तकार ने 6 माह इंतज़ार किया है कि इस गंदम की फ़रोख्त के बाद उसने बेटी की शादी करनी थी, लेकिन अब उसकी बेटी घर में बैठी है। किसी ने घर बनाना था, वो उधर ही सारे काम ठप हैं, कुछ नहीं हो पा रहा। आड़तियों से जाके पूछ लें, उनका एक पाई नहीं अदा कर पा रहे काश्तकार। अगली फसल के लिए उनके पास पैसे नहीं हैं। मैं छोटे काश्तकारों को छोड़ देता हूँ जज साहब, जो बड़े काश्तकार हैं जो 20, 30, 40, 50 एकड़ तक काश्तकारी करते हैं, वो भी दिवालिया हो चुके हैं। उनके पास भी पैसे नहीं है अगली फसल के लिए। उससे अगली खतरनाक बात यह है कि ये लोग ठेके पे जमीनें देके गुजारा कर लेते थे, अब ठेकेदार भी भाग चुके हैं। इस वक्त कोई जमीन ठेके पे लेने के लिए तैयार नहीं है, मासवाए कुछ हमारे एरियाज हैं जहां 3-3 फसलें आती हैं, बड़ी फर्टाइल ज़मीन है, उनको छोड़ दें। मैं जनरल ज़मीनों की, रूटीन की ज़मीनों की, जो एवरेज ज़मीनें हैं हमारी, जो मेजॉरिटी में हैं, जो 80% से ज़्यादा है, मैं उनकी बात कर रहा हूँ।
وہاں کاشتکار بالکل پس چکا ہے اس وقت، اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، کیونکہ گندم حکومت کے کہنے پہ لگا دی کہ سی ایم صاحبہ فرما رہی ہیں کہ نقصان نہیں ہوگا، آپ لگائیں گندم، میری ذمہ داری ہے، میں نقصان نہیں ہونے دوں گی، لیکن اب وہ ذمہ داری کہیں پوری ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ 2200 ریٹ ہے گندم کا، اس میں سے بھی آڑتی بھی اپنا مارجن لے لیتا ہے، یہ کاٹ بھی کاٹ لیتے ہیں۔ آپ سمجھیں کہ 100 روپیہ جو ہے وہ اس مد میں چلا جاتا ہے، ٹرانسپورٹیشن بھی آ رہی ہے کاشتکار کی، پھر جو باردانہ ہے، بیگ اس نے خریدنا ہے 50-60 روپے کا، وہ بھی ہے، پھر مزدوری دینی ہے، اور یہ سارا کرا کے اگر میں آپ کو نٹ شل بتاؤں تو کاشتکار کو اس وقت 1600-1700 روپے میں پڑ رہی ہے گندم فی من۔ 3000 والی گندم 1600-1700 روپے میں بیچنے پر مجبور ہے کاشتکار کو۔ یہ جو میں نے کیلکولیشنز کی ہیں اس کے پاس جھٹکا حساب ہوتا ہے، وہ کیلکولیشن نہیں کر پاتا، وہ پیسے لگائی جاتا ہے، آڑتی سے پکڑ کے لگا لیے، بیٹے سے پکڑ کے لگا لیے، کوئی گھر میں جاب کرتا ہے اس سے پکڑ کے لگا لیے، اپنی جمع پونجی لگا لی، سونا بیچ لیا، چاندی بیچ لیا، جانور بیچ لیے، یہ ساری چیزیں کرا کے کسان لگاتا ہے، وہ ڈاکومنٹیشن نہیں کرتا۔ لیکن ہمارا چونکہ ایک سسٹمیٹک طریقے سے کام چل رہا ہوتا ہے، ہم ایک ایک پائی کی ڈاکومنٹیشن کرتے ہیں۔ 3000 روپے فی من سے کم کسی صورت گندم وارے میں نہیں آتی، اور جن جگہوں پہ ٹھیکہ زیادہ ہے وہاں یہ کاسٹ جو ہے وہ 3200-3300 روپے تک چلی جاتی ہے، اور جو آپ کا ویٹ ریسرچ انسٹیٹیوٹ ہے اس کی کیلکولیشن کے مطابق بھی 3300 روپے فی من اس کی فیئر پرائس ہونی چاہیے گندم کی۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ سرکاری ادارے کہہ رہے ہیں، تو پھر کیوں نہیں ہے؟ جناب عالی، جس ملک نے فوڈ سیکیورٹی کرنی ہوتی ہے، فوڈ سیفٹی کرنی ہوتی ہے، اپنی عوام کو سال بھر کے لیے محفوظ کرنا ہوتا ہے اس کی خوراک کو، تو وہ اس طرح جو کاشتکار ہے اس کو ان اٹینڈڈ نہیں چھوڑتا۔ آپ ہمسایہ ملک میں دیکھ لیں، آپ یو ایس میں دیکھ لیں، آپ کسی بھی بڑے ملک میں دیکھ لیں، گورنمنٹ کا جو سٹیبل فوڈ ہوتی ہے، جو لوگوں کی عمومی خوراک ہوتی ہے، اس کا سٹاک حکومتوں کی ہی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اب ہمارے ہمسایہ ملک میں ایک انہوں نے پرائس اناؤنس کی ہے اس سیزن کی، اور وہ پاکستانی کرنسی میں اچھی خاصی پاکستان سے وہ تقریباً ڈبل ہے اس وقت جو پاکستان میں بک رہی ہے، اور اگلے سال کی بھی انہوں نے اناؤنس کر دی ہے 10% ایڈیشن کے ساتھ، کیونکہ جو کراپ سائیکل ہے وہ ایک دفعہ ڈسٹرب ہو جائے تو اس کو 3 سال لگتے ہیں دوبارہ سیٹ ہونے میں۔ اگلے سال اگر گندم نہیں لگی تو پھر 30 سے 2 سال آپ کو خشک سالی کے کہہ لیں یا گندم کے بحران کے کہہ لیں، وہ آپ کو گزارنے پڑیں گے، پھر تیسرے سال جا کے کراپ پیٹرن سیٹ ہوگا۔ کوئی اب بیچ میں ایک فصل لگ گئی تو وہ فصل گندم کی جو ٹائمنگز ہیں وہ ڈسٹرب کر دیں گی، تو آپ کو 2 سال، جس طرح پچھلے 2-3 سال ہم نے امپورٹ کی ہے وہ بھی ایک دفعہ ایسے اسلام پایا تھا، تو اب دوبارہ پھر اگر ہم 1-2 سال کے لیے خود کفیل ہوئے ہیں گندم میں، تو یہ جو حکومتی پالیسی ہے یہ اس کو دوبارہ ڈسٹرب کر دے گی، ہم دوبارہ گندم کی امپورٹ میں چلے جائیں گے۔ اور بائی دا وے اس سال بھی پاکستان کے پاس گندم اب بہت زیادہ نہیں ہے، کیونکہ پروڈکشن کم ہوئی ہے، فی ایکڑ پیداوار کم آئی ہے، بارشیں کم ہوئی ہیں، کچھ آندھی طوفان ژالہ باری سے فصلیں خراب ہوئی ہیں، تو کراپ تو ہمارے پاس پوری ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت صرف مڈل مین آڑتی بائنگ کر رہے ہیں۔ حکومت نے جو الیکٹرانک ویئر ہاؤس کا سسٹم دیا تھا اس کی ابھی تک ایس او پیز نہیں بن سکے، وکیل صاحب نے تو آپ کو بتا دیا کہ ہم تھرڈ پارٹی کروا رہے ہیں، لیکن آن گراؤنڈ ابھی تک وہ نہیں ہو سکا، اور فارمرز کے پاس اتنی گنجائش نہیں ہوتی کہ وہ سٹور ہاؤس میں جا کے کسی جگہ رکھ سکیں، فارمر نے تو فوری بیچنی ہی بیچنی ہے۔ تو اس صورت میں کیا مڈل مین اور آڑتی اور باقی جو پروسیسر ہیں وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں؟ کسان کو اگر 15 دن 20 دن مہینے بعد اگر حکومت سیکنڈ بائر مارکیٹ میں کھڑا بھی کر دیتی ہے تو وہ فارمر کے لیے نہیں کھڑا کرے گی، وہ آڑتی کے لیے، مڈل مین کے لیے، انویسٹر کے لیے اور پروسیسر کے لیے، یہ 4-5 جو سیگمنٹ ہیں ان کو فائدہ دینے کے لیے گورنمنٹ وہ کام کرے گی، وہ کسانوں کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو یہ جو کیس تھا یہ سردار ظفر حسین صاحب کی طرف سے فائل کیا گیا تھا، میں ان کو بھی سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے کسانوں کا کیس لڑا، اور جج صاحب کو بھی میں سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ایٹ لیسٹ وکیل صاحب کو یہ کہا کہ آپ جواب لے کے آئیں اپنا، ورنہ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ نہیں یہ کیس نہیں بنتا، حکومت نہیں خرید رہی تو کورٹ کیا کر سکتی ہے۔ تو میں جج صاحب سے دوبارہ اپیل کروں گا کہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں اللہ کو بہت پسند آ جاتی ہیں کبھی کبھی، تو یہ کسی ایک کسان کا مسئلہ نہیں ہے، یہ تقریباً 70 لاکھ فارمر ہیں پنجاب میں،
اور اس میں سے کوئی 50-60% لوگ گندم کاشت کرتے ہی کرتے ہیں. تو یہ 40-50 لاکھ لوگوں کا مسئلہ ہے. یہ سارے آپ کو بہت دعائیں دیں گے. تھوڑا ریئلسٹک اپروچ کے ساتھ اس چیز کو اسٹڈی کریں. گندم کی جو ساری کیلکولیشنز ہیں ان کی فائل منگوائیں, گورنمنٹ کی بھی منگوائیں اور جو پروگریسو فارمر ہیں ان کی بھی منگوائیں. آپ اس کو ٹیلی کریں, آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ 3000 سے کسی صورت کم نہیں پیدا ہوتی ایک من گندم. تو آپ حکومتوں کو بانڈ کریں کہ کم از کم آپ جو پرائس کسان کی ہے اس پہ تو یہ خریدیں, اس پہ تو حکومت کر سکتی ہے, فلور ملز کو کر سکتی ہے, مڈل مین کو. اگر حکومت یہ کر سکتی ہے کہ اس سے اوپر نہ جائے تو یہ بھی تو کہہ سکتی ہے کہ اس سے نیچے نہ جائے. حکومت کے پاس بڑے طریقے ہوتے ہیں. تو سر ونس اگین اب پوری فارمنگ کمیونٹی جو ہے وہ آپ کی طرف دیکھ رہی ہے اور ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ ان ڈیپتھ اس کیس کو اسٹڈی کریں گے اور کسانوں کے حق میں کوئی نہ کوئی فیصلہ کروائیں گے. کاشتکار بھائیو, آپ بھی دعا کریں کہ سلطان تنویر احمد صاحب کو اللہ تعالیٰ جرأت دے, ہمت دے اور اس کیس میں ان ڈیپتھ اسٹڈی کرنے کی توفیق دے اور کسان بھائیوں کے حق میں کوئی فیصلہ کرنے کی توفیق دے. اجازت دیجیے, خدا حافظ.